السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل نمبر کریشن۔ امید کرتی ہوں ہم سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے، جس طرح کا فیشن آج کل ان ہے ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں، تاکہ آپ لوگ آسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں ہماری ویڈیو دیکھ کر۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل نمبر کریشن۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورس، آج میں آپ کے لے کر آئی ہوں مائیو مہندی ڈریسز، جو کہ بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں۔ گوٹا امبرائڈری کے ساتھ آپ کو اس ویڈیو میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ مائیو مہندی ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے۔ ویورس، اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے مائیو مہندی ڈریسز کے حوالے سے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل نمبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔